हज़रत अबू बकर सदीक ने एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उनको कहा कि मुझे आप पे बुढ़ापे के आसार नज़र आ रहे हैं, क्या बात है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सूरत हूद और इस तरह की जो दूसरी सूरतें थीं, 4 सूरतों का उन्होंने नाम लिया कि ऐसी सूरतें जब नाजिल हुई हैं तो इन्होंने मुझे बूढ़ा कर दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखें ये कहा था, आज हम कोशिश करेंगे कि इस सूरत में जो सबक है वो हमें समझ आए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें हमें क्या सबक देते हैं। इसका खलासा थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि आज आप काफ़ी अंबिया की उनके कौम पे उन्होंने कैसे तबलीग की थी, अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम दिया था और कैसे उन लोगों ने इनकार जब किया तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो उनके मोमिन बंदे थे, उनके रसूल के साथ, उनके नबी के साथ जो उनके मोमिन बंदे थे उनको वहाँ से निकाल लिया और फिर दूसरे उनके जो कौम थे उनके ऊपर अज़ाब आया। यहाँ पे आज सीखने की ये बात है, समझने की ये बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उस अज़ाब से अपने मोमिन बंदों को बचा लेते हैं। अब शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और बड़ा ही रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा, यह हरूफ मुक़त्तात हैं। ये एक ऐसी किताब है कि इसकी आयत मुहकम की गई हैं और फिर साफ साफ बयान कर दी गई हैं। देखिए शुरू में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि इस कुरान में जो अभी हम पढ़ेंगे भी इंशाअल्लाह, तो उससे पहले ही बता दिया कि इसमें साफ साफ बयान है, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि तुम्हें समझ नहीं आएगी। और ये किसने नाजिल किया? ये एक हकीम और बाखबर की तरफ से है जो हमें ये खबर दे रहा है कि इससे पहले क्या हुआ था और तुम बच जाओ। ये कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। सबसे पहली बात कि शिर्क नहीं करो। तुमको अल्लाह की तरफ से डराने वाला और बिशारत देने वाला आ गया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है, और ये कि तुम लोग अपने गुनाह अपने रब से माफ़ करवाओ, और ये तौबा के बारे में है। और फिर तौबा करने से, गुनाह माफ़ करवाने से क्या मिलेगा? इस पे कहते हैं कि फिर उसकी तरफ मतवज्जो रहो, वो तुमको वक्त मुकर्रर तक अच्छा सामान ज़िंदगी देगा। मीन्स कि तुम्हारे जो कारोबार हैं, अगर किसी को ऐसी है कि उसके कारोबार में कोई मुश्किल है, उनके पास रिस्क की कमी है, तो फिर इस्तगफार करना है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही मैसेज दे रहे हैं। और हर ज़्यादा अमल करने वाले को ज़्यादा सवाब देगा, और अगर हम लोग एराज़ करते रहे तो मुझको तुम्हारे लिए एक बड़े दिन के अजाब का अंदेशा है। तुमको अल्लाह ही के पास जाना है और वो हर चीज़ को पूरी कुदरत रखता है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, याद रखो वो लोग जो अपने सीनों को दोहरा किए देते हैं ताकि अपनी बातें अल्लाह से छुपा सके। याद रखो कि वो लोग जिस वक़्त अपने कपड़े लपेटे हैं, वो इस वक़्त भी सब जानता है जो कुछ वो छुपाते हैं और जो कुछ वो ज़ाहिर करते हैं। बिल यकीन वो दिलों के अंदर की बातों को जानता है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही बात बता रहे हैं कि तुम जो कुछ भी छुपाते हो, जो ज़ाहिर करते हो, अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज़ को जानने वाला है। ज़मीन पे चलने फिरने वाले जितने जानदार हैं, सबकी रोज़ियाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास है। अल्हम्दुलिल्लाह। देखें, इस एक बात का अगर हमें यकीन हो जाए कि हमारे सब का रिज़्क़ अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास है, तो हम असबाब ज़रूर करेंगे, मेहनत ज़रूर करेंगे, लेकिन जो हमारे नसीब में रिज़्क़ लिख गया है वो हमें ज़रूर मिलेगा। और वही इसके रहने सहने की जगह को जानता है कि किधर रहने सहने की। यहाँ पे एक्चुअली बयान ये किया गया है कि मुफस्सिरीन कहते हैं कि माँ के पेट में जब बच्चा रहता है वो तो किसी को भी नहीं पता होता ना कि वो किस हाल में है, कैसे वो बड़ा हो रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वही इसके रहने सहने की जगह को जानता है, और उसके सौंपे जाने की जगह कि जहाँ पे कब्र के अंदर के हाल है कि वहाँ पे कैसे उसका हाल होगा, कैसे उसको सौंपा जाएगा, सब कुछ वाज़ेह किताब में मौजूद है। देखिए कि हदीस से हमें मिलता है कि जो इंसान का दिन इस दुनिया में आने का है और जो कब्र में जाने का है वो लिख दिया गया है। वो कोई वक्त इधर से उधर नहीं होने वाला। और अल्लाह ही है जिसने 6 दिन में आसमान और ज़मीन को पैदा किया और उसका अर्श पानी पर था ताकि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में से अच्छे अमल कौन करता है। देखिए आजमाइश के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भेजा है ना। अल्लाह यहाँ पे वही बात कर रहे हैं कि ताकि वो आजमाए तुम में से अच्छे अमल कौन करता है। अगर आप इनसे कहें कि तुम लोग मरने के बाद उठा खड़े किए जाओगे, तो काफिर लोग पलट कर जवाब देते हैं कि ये तो नीरा जादू है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर हम इनसे अजाब को गिनी चुनी मुद्दत तक के लिए पीछे डाल दें तो ज़रूर पुकार उठेंगे कि अजाब को कौन सी चीज़ रोके हुए है। सुनो,
जिस दिन वो इनके पास आएगा फिर इनसे टलने वाला नहीं है, फिर तो जिस चीज़ की हंसी उड़ाते हैं वो उन्हें घेर लेगी। क्योंकि मजाक उड़ाते थे ना कि नबी आके कहते थे कि देखो अजाब आ जाएगा, तुम ऐसे ना करो, तो कहते हैं फिर आखिर किस चीज़ ने इसको टाला हुआ है, अजाब क्यों नहीं आ जाता, हम तो वही चीज़ें कर रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब वो आ जाएगा तो फिर उनको कोई नहीं बचा सकेगा। अगर हम इंसान को अपनी किसी नेमत का जायका चखा कर फिर इसे ले लेते हैं तो फिर वो नाउम्मीद और बड़ा ही नाशुक्रा बन जाता है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही बता रहे हैं कि जब इंसान से कभी कोई नेमत छिन जाती है, कभी कोई मुश्किल वक्त आता है, तो उस वक्त इंसान को सब्र करके अच्छे वक्त का इंतजार करना चाहिए। ये तो अल्लाह की आजमाइश होती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला दे के भी आजमाते हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला ले के भी आजमाते हैं। और अगर हम इसे कोई नेमत चखाएं इस सख्ती के बाद जो उसे पहुंच चुकी थी, तो वो कहने लगता है कि बस बुराइयां मुझसे जाती रही, यकीनन वो बड़ा ही अतराने वाला और शेखी खोर है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब उनसे बुराइयां, जब उनके पास कभी अच्छाई आती है, अल्लाह की कोई नेमत आती है, तो वो उसको अपने पास ले लेते हैं कि हमने कोई अच्छा अमल किया होगा या हमारी इस तदबीर की वजह से हमारा ये हाल हुआ है, कि वो शेखी बिगाड़ना शुरू कर देता है। और जब अल्लाह नेमतें देता है तो अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता, बल्कि वो लोगों को दिखा दिखा कर वो चीज़ों को बताता है ताकि दूसरे लोगों को पता चले कि वो कितना उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस तरह से नवाजा हुआ है। तो सवाए उनके जो सब्र करते हैं, देखिए सवाए उनके जो सब्र करते हैं और नेक काम में लगे रहते हैं, इन्हीं लोगों के लिए बख्शिश भी है और बहुत बड़ा बदला है। पर शायद के इस वही के किसी हिस्से को छोड़ देने वाले हो आप, और जो आपकी तरफ नाजिल की गई है और आपका दिल उससे तंग है, सिर्फ उनकी इस बात पर कि इसमें कोई खजाना क्यों नहीं उतरता। वो जो काफिर थे और मुशरिक थे और मुनाफिक थे, जैसे वो ये कहा करते थे कि देखो अगर ये नबी है तो इसके पास फरिश्ते क्यों नहीं नाजिल होते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको इतना माल क्यों नहीं दिया हुआ, ये क्यों ऐसे हाल में रहते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यही बात कहते हैं कि इंसान होते हैं, उसके दिल में ऐसी चीज आ सकती है कि वो परेशान हो जाए इन बातों से, या इसके साथ कोई फरिश्ता ही आता। सुन लीजिए, आप तो सिर्फ डराने वाले हैं और हर चीज का जिम्मा अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास है। क्या ये कहते हैं कि इस कुरान को इसने घड़ा है? जो अब जवाब दीजिए कि फिर तुम भी इसकी मिसाल 10 सूरतें घड़ी हुई ले आओ और अल्लाह के सिवा जिसे चाहो अपनी मदद के लिए पुकार लो अगर तुम सच्चे हो। फिर अगर वो तुम्हारी इस बात को कबूल ना करे तो तुम यकीन से जान लो कि ये कुरान अल्लाह के ने अपने इल्म के साथ उतारा है, और ये कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। फिर क्या मुसलमान होते हो? देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना कि अगर तुम्हें अब बता दिया कि ये अल्लाह के सिवा तुम तो नहीं बना सकते हो ना, तुम ले भी आओगे तो तुम ऐसी कोई एक आयत भी नहीं बना सकते हो, और जब तुम्हें इस बात का एहसास हो गया, मौजज़ा तुम्हारे सामने है, तो क्या तुम इस्लाम लाते हो? और जो शख्स दुनिया की जिंदगी और उसकी जीनत पर फरेफ्ता हुआ चाहता है, हम ऐसों को उनके कुल अमाल का बदला यही भरपूर पहुंचा देंगे। ये बहुत डर वाली आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो दुनिया चाहता है उसको हम देंगे दुनिया इस दुनिया में, और यहाँ इन्हें कोई कमी नहीं की जाएगी कि दुनिया भर भर के उन्हें दी जाएगी। हाँ, यही वो लोग हैं जिनके लिए आखिरत में सवाए आग के और कुछ नहीं, और जो कुछ उन्होंने यहाँ किया होगा वहाँ सब बकारत हो जाएगा, और जो कुछ उनके अमाल थे सब बर्बाद हो जाएंगे। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं क्या वो शख्स जो अपने रब के पास की दलील पर हो और इसके साथ अल्लाह की तरफ का गवाह भी हो, और उससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम की किताब जो है वो भी गवाह हो, जो पेशवा और रहमत है, तो औरों के बराबर हो सकता है? यही लोग हैं जो इस पर ईमान रखते हैं, और तमाम फिरकों में से जो भी इनके मुनकर हो, इसके आखिरी वादे की जगह जहन्नम है। बस तू इसमें किसी किस्म का शुबा ना रख, यकीनन ये तेरे रब की जानिब से सरासर बरहक है, लेकिन अक्सर लोग ईमान लाने वाले नहीं हैं। आपसे बढ़कर, इससे बढ़कर जालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह पर झूठ बांधे? ये लोग अपने परवरदिगार के सामने पेश किए जाएंगे और सारे गवाह कहेंगे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने परवरदिगार पर झूठ बांधा था। खबरदार हो जाओ कि ऐसे लोगों पर अल्लाह की लानत है जो अल्लाह की राह से रोकते हैं और उसमें कजी तलाश कर लेते हैं। यही आखिरत के मुनकिर है। ये लोग दुनिया में अल्लाह को हरा सकते हैं और ना ही उनका कोई हमायती अल्लाह को हरा सकता है। इनके लिए दुगना अजाब है। ये ना सुनने की ताकत रखते हैं और ना ही देखने की ताकत रखते हैं। यही हैं जिन्होंने अपना नुकसान आप कर लिया और वो सब कुछ इनसे खो गया जो इन्होंने खुद गढ़ लिया था। बेशक यही लोग आखिरत में नुकसान पाने वाले हैं।
यकीनन जो लोग ईमान लाए और उन्होंने काम भी नहीं किए और अपने पालने वाले की तरफ झुके रहे, वही जन्नत में जाने वाले हैं, जहाँ वो हमेशा रहने वाले हैं। इन दोनों फरीकों की मिसाल अंधे, बहरे और देखने सुनने वालों जैसी है। क्या ये दोनों मिसाल बराबर हो सकती हैं कि कोई एक अंधा है और एक देखने वाला है? या फिर तुम नसीहत क्यों नहीं पकड़ते हो? यकीनन हमने नूह अलैहिस्सलाम को, अब देखिए नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ बयान कर रहे हैं कि नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा कि मैं तुम्हें साफ साफ होशियार कर देने वाला हूँ कि तुम सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, मुझे तो तुम पर दर्दनाक अजाब का खौफ है। इनकी कौम ने क्या जवाब दिया कि इसकी कौम के काफरों के सरदारों ने जवाब दिया कि हम तो तुझे अपने जैसा इंसान ही देखते हैं और तेरे ताबेदारों को हम देखते हैं कि ये लोग वाज़ेह तौर पर सवाए नीच के और कुछ नहीं है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि हम तो तुम्हारी, और ये कहते थे कि हम तो तुम्हारी किसी किस्म की बदतरी को अपने ऊपर नहीं देखते, कि अल्लाह ने तो तुझे कोई बदतरी नहीं दी है तो हम क्यों तुझे माने, बल्कि हम तो तुझे झूठा समझते हैं। और फिर इसके बाद कहते हैं नूह ने कहा, "ए मेरी कौम वालों, मुझे बताओ तो, अगर मैं अपनी रब की तरफ से किसी दलील पर हुआ और मुझे उसने अपने पास से कोई रहमत अता की, फिर वो तुम्हारी निगाहों में ना आई, तो क्या जबरदस्ती मैं इसे तुम्हारे गले डाल दूं?" क्या हजरत नूह अलैहिस्सलाम कहते थे कि अगर तुम्हें नहीं समझ आती है, मैंने तो तुम्हें खोल खोल कर बयान कर दिया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में आते कि 950 साल तक उन्होंने तबलीग की थी और 80 के करीब, जो थोड़ा सा इधर उधर हिंसों से आता है कि सिर्फ 80 के करीब लोग ईमान लाए थे। और फिर देखिए उनके साथ क्या होता है जो ईमान लाए थे, और बाकी सबके साथ क्या होता है। अल्लाह को कोई फिक्र नहीं है, अल्लाह को कोई नहीं पड़ी हुई है, अल्लाह ने सारी दुनिया को खत्म कर दिया था। और देखिए कि फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, फिर वो तुम्हारी निगाहों में नहीं आती, तो क्या जबरदस्ती मैं इसे तुम्हारे गले मोड़ दूं, हालांकि तुम इससे बेजार हो। मेरी कौम वालों, मैं तुमसे इस पर कोई माल नहीं मांगता, मेरा सवाब तो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ है। ना मैं ईमान वालों को अपने पास से निकाल सकता हूँ, इन्हें अपने रब से मिलना है, लेकिन मैं देखता हूँ कि तुम लोग जहालत कर रहे हो। मेरी कौम के लोगों, अगर मैं इन मोमिनों को अपने पास से निकाल दूं तो अल्लाह के मुकाबले में मेरी कौन मदद करेगा? और जो कुछ भी है अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो सुनने वाला और नसीहत करने वाला है। मैं तुमसे नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, सुनो, मैं गायब का इल्म भी नहीं जानता। देखिए ये नूह अलैहिस्सलाम उनको कह रहे हैं कि मैं गायब का इल्म नहीं रखता, ना मैं ये कहता हूँ कि मैं कोई फरिश्ता हूँ, ना मेरा ये कौल है कि जिस पर तुम्हारी निगाह जिल्लत से पड़ रही है उन्हें अल्लाह ताला कोई नेमत देगा या नहीं देगा। इनके दिल में जो भी है उसे अल्लाह खूब जानता है। अगर मैं ऐसी बातें कहूँ तो यकीनन मेरा शुमार जालिमों में हो जाएगा। कि नूह अलैहिस्सलाम अपने ऊपर कोई बात नहीं ली। उन्होंने कहा कि मुझे जो अल्लाह का पैगाम है वही मैं तुम्हें पहुंचा रहा हूँ। मैं कोई ना तो तुम्हारे साथ ऐसा कि गायब की कोई बात शेयर कर सकता हूँ जो तुम मुझसे मुझसे मांगते हो। मुआवजा वही है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे देगा। और कौम के लोगों ने कहा, ए नूह, तू तो हमसे बहस कर ली बहुत, और खूब बहस कर ली। अब तो जिस चीज से हमें धमका रहा है वही हमारे पास ले आ। मतलब क़यामत का वो कहते थे कि अजाब आएगा, तो कहते ठीक है, अगर तुझे लगता है तो फिर अजाब ले आ, अगर तू सच्चों में से है। नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि इसे भी अल्लाह ही लाएगा अगर वो चाहेगा, और हाँ, हम उसे हराने वाले नहीं हैं। और तुम्हें मेरी खैर ख्वाही की तुम्हें मेरी खैर ख्वाही कोई नफा नहीं दे सकती। गो मैं तो कितनी ही तुम्हारी खैर ख्वाही क्यों ना चाहूं, बशर्त कि अल्लाह का इरादा तो तुम्हें गुमराह करने का है, वही तुम सबका परवरदिगार है और उसी की तरफ लौट जाना है। देखिए यहाँ पे जो आया है कि अल्लाह का इरादा तुम्हें गुमराह करने का है, तो ये नहीं बात है कि अल्लाह गुमराह करना चाहता है। अल्लाह का इल्म है, अल्लाह को पता था कि 950 साल जब उन्होंने तबलीग की तो उन लोगों ने के दिलों पे मुहर लगी हुई थी कि वो किसी भी सूरत नूह अलैहिस्सलाम का पैगाम सुनने के लिए तैयार नहीं थे, कोई दलील उन पे असर नहीं करती थी। तो आखिर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके दिलों पे बेसिकली मुहर ही लगा दी। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, क्या ये कहते हैं कि इसे खुद ही इसने घड़ लिया है? तो जवाब दे कि अगर मैंने इसे घड़ लिया हो तो मेरा गुनाह मुझ पर है और मैं इन गुनाहों से बरी हूँ जो तुम कर रहे हो। नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी गई कि तुम्हारी कौम में से जो ईमान ला चुके हैं, इनके सिवा और कोई अब ईमान लाने वाला नहीं। देखे वो जो मैंने पहले बात किया ना
کہ अल्लाह सुब्हान तआला को पता था कि अब इनमें से कोई ईमान नहीं लाएगा, तो यही बात यहाँ पे है कि अब कोई ईमान नहीं लाएगा, बस तू इन कामों पर गमगीन ना हो। और फिर नूह अलैहिस्सलाम को कहा कि एक कश्ती हमारी आंखों के सामने और हमारी वही से तैयार कर दे। कि पहली कश्ती इस दुनिया में अल्लाह सुब्हान तआला ने नूह अलैहिस्सलाम से बनवाई थी, और कैसे बनवाई थी, वही के जरिए बनाई थी, उनको तरीका बताया था कश्ती बनाने का। और जालिमों के बारे में हमसे कोई बातचीत ना कर, पानी में डुबोए जाएंगे ये सारे। वो और नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने लगे तो उनके कौम के जो सरदार इनके पास से गुजरते उनका मजाक उड़ाते और कहते कि अगर तुम हमारे मजाक उड़ाते हो तो हम भी तुमसे, नूह अलैहिस्सलाम कहते हैं कि एक दिन हम भी तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे, तुम्हें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा कि किस पर अजाब आता है और जो उसे रुसवा कर देगा और उस पर हमेशगी की सजा उतरेगी। यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुंचा, अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि जब उनका हुक्म आ पहुंचा अजाब का और तनूर उबलने लगा, हमने कहा कि इस कश्ती में हर किस्म के जानदारों में से जोड़े जोड़े यानी 2 जानवर, एक नर और एक मादा सवार कर लो, और अपने घर वालों को और अपने घर वाले लोगों को भी, सवाए इनके जिन पर पहले से बात पड़ चुकी, और सब ईमान वालों को भी। देखिए यहाँ पे नूह अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह सुब्हान तआला जो कह रहे हैं कि घर वाले जो ईमानदार थे, और फिर वो जो ईमान वाले लोग थे जो उनके ऊपर ईमान लाए थे, उसके अलावा सब दूसरी तरफ थे, और इसके साथ ईमान लाने वाले बहुत ही कम थे। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस कश्ती में बैठ जाओ, अल्लाह ही के नाम से जिसका चलना और ठहरना है, यकीनन मेरा रब बड़ी बख्शिश वाला और रहम करने वाला है। देखिए हर जगह नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हान तआला पे बात लेके आते हैं कि वही कश्ती को चलाएगा, वही रोकेगा, मुझे जो कुछ अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा है मैं तो सिर्फ वही करने वाला हूँ, मेरे पास कोई मौजज़ा नहीं, ना ही मैं गायब का इल्म जानता हूँ। वो कश्ती इन्हें पहाड़ जैसी मौजों में लेकर जा रही थी। तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपने लड़के को जो एक किनारे पर था पुकार कर कहा कि ऐ मेरे बेटे, हमारे साथ सवार हो जा और काफिरों में शामिल ना हो। उसने जवाब दिया कि मैं तो किसी बड़े पहाड़ की तरफ पनाह में आ जाऊंगा जो मुझे पानी से बचा लेगा। देखिए कि जब अल्लाह का अजाब आता है तो कोई सबब काम नहीं करता, कितना भी बड़ा पहाड़ था। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि आज अल्लाह के अमर से बचाने वाला कोई नहीं है, सिर्फ वही बचेंगे जिस पर अल्लाह का रहम होगा। इसी वक्त इन दोनों के दरमियान एक मौज हायल हो गई और वो डूबने वालों में से हो गया। अल्लाह अकबर। फरमा दिया गया कि ए जमीन अपने पानी को निगल जा, और ए आसमान बस थम जा। और इस वक्त पानी सुखा दिया गया और काम पूरा हो गया। देखिए ऐसा नहीं हुआ था कि एकदम से आहिस्ता आहिस्ता पानी, जैसे अभी होता है कि पानी कहीं पे खड़ा होता है तो आहिस्ता आहिस्ता जमीन के अंदर जाता है, एकदम से वो पानी, जमीन को हुक्म हुआ तो उसने पानी जज्ब कर लिया था और कश्ती जूदी पहाड़ पर जा लगी। और फरमा दिया गया कि जालिम लोगों पर लानत है अल्लाह की। नूह अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार को पुकारा और कहा कि मेरे रब, मेरा बेटा तो मेरे घर वालों में से था, यकीनन तेरा वादा बिल्कुल सच्चा है और तू तमाम हाकिमों से बेहतर हाकिम है। अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया कि ए नूह, यकीनन वो तेरे घराने से नहीं है। अल्लाह अकबर। देखिए कि जो फर्मा बदार नहीं है अल्लाह के, अल्लाह सुब्हान तआला उन मोमिन लोगों को कहते हैं कि वो लोग तुम्हारे घर वालों में से नहीं है। अल्लाह अकबर। इनका काम बिल्कुल ही नाशाइस्ता है। तुझे हरगिज़ वो चीज़ नहीं मांगनी चाहिए जिसका तुझे मुतलक इल्म नहीं है। अल्लाह अकबर। कि वो अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि तुम्हें नहीं इल्म है कि मैंने ऐसा क्यों किया, तो तुम ऐसा क्वेश्चन मुझसे क्यों पूछ रहे हो। मैं तुझे नसीहत करता हूँ कि तू जाहिलों में से अपना शुमार ना कराना और तू बाज रहना। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे पालनहार, मैं तेरी ही पनाह चाहता हूँ इस बात से कि तुझसे वो मांगू जिसका मुझे इल्म ही ना हो। अगर तू मुझे ना बख्शेगा और तू मुझ पर रहम ना फरमाएगा तो मैं तो खसारा पाने वालों में से हो जाऊंगा। फरमा दिया गया कि ए नूह, हमारी जानिब से सलामती और इसकी बरकत के साथ उतर जो तुझ पर है और तेरे साथ और भी बहुत सी जमातों पर और बहुत सी उम्मतों पर होगी जिन्हें हम फायदा तो जरूर पहुंचाएंगे, लेकिन फिर इन्हें हमारी तरफ अजाब की तरफ आना होगा जो हमारी बात नहीं मानते। ये खबरें गायब की खबरें हैं जिन्हें हम वही के जरिए आपकी तरफ पहुंचा रहे हैं। इससे पहले आपको इसका इल्म नहीं था। फिर से गौर कीजिए इस बात को कि अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं ये खबरें गायब की खबरों में से हैं जिनकी वही हम आपकी तरफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि आपकी तरफ करते हैं। इन्हें इससे पहले आप जानते थे और इन्हें इससे पहले आप नहीं जानते थे और ना ही आपकी कौम इसे जानती थी। इसलिए आप सब्र के साथ रहें और यकीन माने के अंजामकार परहेजगारों के लिए है।
اور قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو ہم نے بھیجا. اب دیکھیں ہود علیہ السلام کی یہاں پہ اب بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ان کی قوم نے ان کے ساتھ کیا کیا تھا کہ ہود کو بھیجا. اس نے کہا کہ میری قوم والو اللہ ہی کی عبادت کرو, اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں, تم تو صرف بہتان باندھ رہے ہو. دیکھیں ہود علیہ السلام, ہر نبی کی ایک دعوت تھی کہ ایک اللہ کو مانو, شرک نہیں کرو. تو انہوں نے کہا اے میری قوم میں تم سے اس میں کوئی اجرت نہیں مانگتا, میرا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا, تو کیا پھر بھی تم عقل سے کام نہیں رکھتے ہو؟ اے میری قوم کے لوگوں, تم اپنے پالنے والے سے اپنی تقصیروں کی معافی مانگو, مطلب اپنے گناہوں کی معافی مانگو, اور اس کی جناب میں توبہ کرو تاکہ وہ برستے ہوئے بادل تم پر بھیجے. دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے نا, کہ کہتے کہ توبہ کرو, توبہ کرنے سے اللہ رحمتوں کے بادل تم پہ برسا دیں گے اور تمہاری طاقت اور قوت بڑھا دیں گے, اور تم جرم کرتے ہوئے روگردانی نہ کرنا. انہوں نے کہا اے ہود, تو ہمارے پاس کوئی دلیل تو لایا نہیں, اور ہمیں صرف تیرے کہنے سے اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے تو ہے نہیں, اور نہ ہی ہم تجھ پر ایمان لانے والے ہیں, بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ تو ہمارے کسی معبود کے برے جھپٹے میں آ گیا ہے. وہ کہتے تھے کہ یہ جو کچھ کر رہا ہے تجھے تو جیسے ان پہ یہ الزام آتا تھا, ہر نبی پہ یہ کرتے تھے کہ جادو ہے, اس پہ یہ باولا ہو گیا. تو وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے معبود جو ہیں ان کی کوئی بددعا تجھے لگی ہے. انہوں نے جواب دیا کہ میں اللہ کو گواہ کرتا ہوں اور تم پر گواہ رہو, اور تم بھی گواہ رہو کہ میں تو اللہ کے سوا ان سب سے بیزار ہوں جنہیں تم شریک بناتے ہو. پھر ہود علیہ السلام نے کہا اچھا تم سب مل کر میرے خلاف چالیں چل لو اور مجھے بالکل مہلت نہ دو. دیکھیے ان کا اعتماد کتنا ہوتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم نے اب جو کرنا ہے تمہیں کر لو, تم مجھے مہلت نہ دو, میرا اللہ پہ کافی بھروسہ ہے, میرا بھروسہ صرف اللہ پر ہے, اور جو میرا اور تم سب کا پروردگار ہے یقیناً میرا رب بالکل صحیح راہ پر ہے. بس اگر تم روح گردانی کرو تو کرو, میں تمہیں وہ پیغام پہنچا چکا جو دے کر مجھے تمہاری طرف بھیجا گیا تھا. میرا رب تمہارے قائم مقام اور لوگوں کو اور کر دے گا, میرا رب تمہارا قائم مقام اور لوگوں کو کر دے گا. آیت نمبر 57 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اے نوح ان کو کہہ دو کہ بس اگر تم روگردانی کرو تو کرو, میں تمہیں اس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام جو مجھ تک پہنچا تھا میں نے تمہیں وہ پہنچا دیا. میرا رب تمہارے قائم مقام اور لوگوں کو کر دے گا اور تم اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکو گے. یقیناً میرا پروردگار ہر چیز پر نگران ہے. اور جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے ہود کو اور اس کے مسلمان ساتھیوں کو اپنی خاص رحمت سے نجات دی. دیکھیے یہی بات میں آپ کو بتا رہی تھی نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جب عذاب آتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو وہاں سے نکال لیتے ہیں, اور ہم نے ان سب کو سخت عذاب سے بچا لیا کہ ان کو جو مومن بندے تھے. اور یہ تھی قوم عاد جنہوں نے اپنے رب کی آیتوں کا انکار کیا اور اس کے رسولوں کی نافرمانی کی, اور ہر ایک سرکش نافرمان کی حکم کی تابعداری کی. دنیا میں بھی ان کے پیچھے لعنت کر دی گئی, اور قیامت کے دن بھی دیکھ لو قوم عاد نے اپنے رب سے کفر کیا تھا. اور قوم سمود کی طرف اس کے بھائی صالح کو بھیجا. اب صالح علیہ السلام کی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا تھا کہ اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو, اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں. اس نے تمہیں زمین سے پیدا کیا اور اسی زمین میں تمہیں بسایا, اور پھر اس سے معافی طلب کرو اور اس کی طرف رجوع کرو, بے شک میرا رب قریب اور دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. انہوں نے کہا کہ اے صالح اس سے پہلے تو ہم تجھے بہت امیدیں لگائے ہوئے تھے, کیا تو ہمیں اس کی عبادت سے روک رہا ہے جس کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے چلے آ رہے ہیں؟ ہمیں تو اس دین میں حیران گن شک ہے جس کی طرف تو ہمیں بلاتا ہے. دیکھیں وہ کیا صالح کو کہتے تھے کہ ہم تو تیرے سے بڑی امیدیں لگائے ہوئے تھے کہ تو کوئی بہت بڑا آدمی بنے گا, تو کوئی عقل مند سمجھدار آدمی بنے گا, تو ہمیں کس چیز کی طرف بلا رہا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ اے میری قوم کے لوگوں ذرا بتاؤ تو, اگر میں اپنے رب کی طرف سے کسی مضبوط دلیل پر ہوا اور اس نے مجھے اپنے پاس سے کوئی رحمت عطا کی, تو پھر بھی تم کیا میرے پہ یقین نہیں کرو گے اور تم نافرمانی کرتے رہو گے, اور تم تو بڑے ہی نقصان میں ہو جاؤ گے. اور اے میری قوم والو یہ اللہ کی بھیجی ہوئی اونٹنی ہے. اب یہاں پہ جو اونٹنی کا ذکر ہے, حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے ان سے جب معجزہ مانگا تھا تو یہ عام ریگولر اونٹنی نہیں تھی, انہوں نے اپنی آنکھ سے اس معجزے کو دیکھا تھا. تو یہاں پہ اسی کی بات ہو رہی ہے کہ یہ بھیجی ہوئی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے ایک معجزہ ہے. اب تم اسے اللہ کی زمین میں کھاتی ہوئی چھوڑ دو اور اسے کسی طرح کی ایذا نہ پہنچاؤ, ورنہ فوراً عذاب تمہیں پکڑ لے گا.
پھر بھی ان لوگوں نے اس اونٹنی کے پاؤں کاٹ ڈالے۔ اس پر صالح نے کہا کہ اچھا تم اپنے گھر میں 3 دن تک رہ سہ لو، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ پورا ہوگا۔ پھر جب ہمارا فرمان آ پہنچا، ہم نے صالح کو اور اس کے ایمان لانے والوں کو اپنی رحمت سے بچا لیا۔ اب دیکھیں پھر وہی بات ہے کہ حضرت صالح کو اور ایمان لانے والوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بچا لیا اور اس دن کی رسوائی سے بچا لیا۔ یقیناً تمہارا رب بڑا غالب ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور ظالموں کو بڑے زور کی چنگھاڑ نے آ دبوچا تھا۔ دیکھیں اتنی زور سے ایک چیخ کی آواز تھی جس سے یہ سارے کے سارے مر گئے تھے۔ پھر تو وہ اپنے گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے، ایسے کہ گویا وہ وہاں پر کبھی آباد ہی نہ تھے۔ آگاہ رہو کہ قوم سمود نے اپنے رب سے کفر کیا، سن لو ان سمودیوں پر پھٹکار ہے اللہ کی۔ اور ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ابراہیم کے پاس خوشخبری لے کر پہنچے اور سلام کیا، انہوں نے جواب دیا اور بغیر کسی تاخیر کے گائے کا بھنا ہوا بچڑا لے آئے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ اتنے مہمان نواز تھے، دیکھیں کہ جیسے مہمان آئے تو بھاگے گئے جا کے جلدی سے ان کی مہمان نوازی کے لیے ان کے گائے کا جو بھی اس کا بچڑا تھا وہ بھون کے لے آئے۔ اب جو دیکھا کہ ان کا تو ہاتھ بھی ان کی طرف نہیں پہنچا، دیکھو اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ اگر کسی کی بری نیت ہوتی تھی نا تو وہ مہمان جیسے وہ بن کے آتے تھے لیکن وہ اس گھر کا کھانا نہیں کھاتے تھے۔ اب جیسے انہوں نے دیکھا کہ یہ تو کھانا نہیں کھا رہے تو پھر اس کے بعد کیا ہوا، تو ان سے اجنبیت محسوس کر کے دل ہی دل میں خوف کرنے لگے۔ انہوں نے کہا ڈرو نہیں، فرشتوں نے کہا کہ ڈرو نہیں، ہم تو قوم لوط کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ اس کی بیوی جو کھڑی ہوئی تھی وہ ہنس تھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے لگتا ہے کہ نقشہ کھینچ کے سامنے لے آتے ہیں کہ وی کین سی کہ کس طرح سے ہوا ہوگا کہ ان کی بیوی ساتھ کھڑی ہوئی تھی، کیونکہ مہمان گھر پہ تھے ان کی جو بھی خدمت کر رہے تھے، تو ان کی بیوی ہنس پڑی۔ تو ہم نے اسے اسحاق اور اسحاق کے پیچھے یعقوب کی خوشخبری دی۔ تو فرشتوں نے ان کو، کیونکہ یہ بڑی عمر کے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی بھی، تو جب ان کو خوشخبری دی تو وہ ہنس پڑی کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، ہم تو اتنے بوڑھے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اولاد کی نعمت دے گا۔ تو اسی کا یہاں پہ تذکرہ ہے، کیونکہ یہ بہت تھوڑے سے لفظوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ بیان کیا، لیکن آگے انشاءاللہ اس کی پوری ڈیٹیل آپ پڑھیں گے کہ کیسے ان کی بیوی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیسے دعا کی اور کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی تھی، اور یہ سارا قصہ انشاءاللہ آگے بھی آئے گا۔ تو اب ان کی بیوی کہنے لگی ہائے میری بدبختی، میرے ہاں اولاد کیسے ہو سکتی ہے، میں تو خود بڑھیا اور میرا خاوند بھی بہت بڑی عمر کا ہے، یہ تو یقیناً بڑی عجیب بات ہوگی۔ فرشتوں نے کیا کہا تھا، انہوں نے کہا کہ اللہ کی قدرت سے تعجب کر رہی ہے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تجھ پر رحمت کی ہے اور اللہ نے تجھ پہ برکتیں نازل کی ہیں۔ جب ابراہیم کا ڈر خوف جاتا رہا تو اسے بشارت بھی پہنچ چکی کہ ہم تو لوط علیہ السلام کی قوم کی طرف اب جانے والے ہیں۔ دیکھیے حضرت ابراہیم کو اتنی بڑی خوشخبری بڑھاپے میں، کیونکہ ان کی اولاد نہیں تھی اور میاں بیوی کو خوشخبری ملتی ہے، لیکن وہ فوراً ہی جیسے وہ ان کو خوشخبری ملی ان کو اطمینان ہو گیا کہ یہ فرشتے ہیں، تو انہوں نے اب یہ نہیں کہا کہ اچھا تو یہ تو پھر اسی میں مصروف ہو گئے، فوراً ان کا دھیان لوط علیہ السلام کی قوم کی طرف گیا، کیونکہ وہاں پہ ان کو پتا تھا کہ فرشتے ان کی قوم کی طرف عذاب لے کے جانے والے ہیں۔ اب ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ یقیناً ابراہیم بڑے تحمل والے، نرم دل اور اللہ کی جانب جھکنے والے تھے۔ اے ابراہیم اس خیال کو چھوڑ دے، آپ کے رب کا حکم آ پہنچا، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام فرشتوں سے کہہ رہے تھے کہ ادھر تم عذاب نہ لے کے جاؤ، تو کہا جا رہا ہے کہ تم اس بات کو چھوڑ دو، حکم آ پہنچا اور ان پر نہ ٹالے جانے والا عذاب ضرور آ کر پہنچے گا۔ جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط کے پاس پہنچے تو وہ ان کی وجہ سے بہت غمگین ہو گئے اور دل ہی دل میں کڑنے لگے اور کہنے لگے کہ آج کا دن تو بڑا بھاری دن ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کی قوم دوڑتی ہوئی ان کے پاس پہنچی، کیونکہ لوط علیہ السلام کی قوم نے جب دیکھا جو فرشتے آئے تھے یہ جوان لڑکوں کی شکل میں آئے تھے، تو ان کی قوم دوڑتی ہوئی آ پہنچی۔ وہ تو پہلے سے ہی بدکاریوں میں مبتلا تھی۔ لوط علیہ السلام نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، یہ ہیں میری بیٹیاں جو تمہارے لیے بہت ہی پاکیزہ ہیں، اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں رسوا نہ کرو، کیا تم میں سے ایک بھی بھلا آدمی نہیں ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ تو بخوبی جانتا ہے کہ ہمیں تو تیری بیٹیوں پر کوئی حق نہیں اور نہ ہی ہماری کوئی اصل چاہت ہے ان کی طرف۔ لوط علیہ السلام نے کہا کاش کہ مجھ میں اور تم سے مقابلہ کرنے کی ہمت و قوت ہوتی تو میں کسی زبردست سہارے کو پکڑتا۔ اب دیکھیں لوط علیہ السلام نے جو تبلیغ کی تھی، پوری قوم میں سے کوئی ایک انسان نے بھی ان کی تبلیغ کو قبول نہیں کیا تھا۔
اور ایون ان کی بیوی نے بھی نہیں کیا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بتاتے ہیں لوط علیہ السلام اور ان کی بیٹیاں صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نکال لیا تھا اور پھر ان پہ عذاب آیا تھا. اب فرشتوں نے کہا کہ اے لوط ہم تیرے پروردگار کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں، ناممکن ہے کہ یہ تجھ تک پہنچ جائے، بس تو اپنے گھر والوں کو لے کر کچھ رات کے حصے میں یہاں سے نکل جا. تم میں سے کسی کو بھی مڑ کر نہ دیکھنے کی اجازت ہے بجز تیری بیوی کے، اس لیے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہے جو ان سب کے ساتھ ہے. یقیناً اللہ کا وعدہ صبح تک پورا ہو کے رہنے والا ہے. پھر جب ہمارا حکم آ پہنچا ہم نے اس بستی کو زبر و زیر کر دیا، مطلب اوپر سے نیچے، کہتے کہ فرشتے کا ایک پر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پوری بستی کو الٹا دیا تھا اور انہوں نے نیچے کر دیا اور ان پر کنکریلے پتھر برسائے جو تہ بتہ تھے، تیرے رب کی طرف سے نشان لگے ہوئے تھے. دیکھیے کہ کہتے ہیں کہ لوط علیہ السلام کی قوم پر جو پتھر برسے تھے نا، ہر پتھر پر نشان تھا کہ یہ کس انسان کے، کس آدمی یا کس عورت یا کس انسان کے سر کے اوپر جا کے لگے گا، اور وہ سر سے نیچے کی طرف سے نکل جاتے تھے. اللہ اکبر، اتنا برا عذاب تھا ان لوگوں پر. اور ہم نے مدین والوں کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا. اب شعیب علیہ السلام کی کہانی شروع ہوتی ہے کہ اس نے کہا وہی بات کہ اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، اور تم ناپ تول میں بھی کمی نہ کرو. میں تو تمہیں آسودہ حال دیکھ رہا ہوں اور مجھے تم پر بہت برے دن کے عذاب کا خوف ہے. کیونکہ ان کی قوم جو تھی یہ بزنس والے لوگ تھے اور کافی آسودہ حال تھے. تو اب شعیب علیہ السلام نے انہیں اسی بات سے ڈرایا تھا کہ ناپ و تول میں کمی نہ کرو. اے میری قوم، ناپ تول انصاف کے ساتھ پوری کرو، لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو اور زمین میں فساد نہ کرو. اور ان کی قوم نے کیا کہا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حلال کیا ہوا جو بچ رہے تمہارے لیے بہت ہی بہتر ہے. یہ اور آیت نمبر 86 میں شعیب علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہ کا حلال کیا ہوا جو بچ رہے تمہارے لیے بہت ہی بہتر ہے اگر تم ایمان والے ہو. میں تم میں کچھ نگران اور دروغہ بنا کر تو نہیں بھیجا گیا. انہوں نے جواب دیا کہ اے شعیب، تمہاری صلاح تجھے کیا یہی حکم دیتی ہے؟ مطلب ان کا مذاق اڑا رہے تھے اور ان کو تانا دے رہے تھے کہ کیا تمہاری نماز تجھے یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے باپ دادوں کے معبودوں کو چھوڑ دیں اور ہم اپنے مالوں میں سے جو کچھ چاہیں اس کو کرنا بھی چھوڑ دیں؟ تو بڑا ہی باوقار اور نیک چلن آدمی تھا، یہ تو کیسی باتیں کرتا ہے. کہا اے میری قوم، دیکھو تو اگر میں اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل لیے ہوئے ہوں اور اس نے مجھے اپنے پاس سے بہترین روزی دے رکھی ہے، میرا تو یہ ارادہ ہے کہ میں تمہیں وہ چیز بتاؤں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے دے کر بھیجا ہے. میرا ارادہ تو اپنی طاقت بھر اصلاح کرنے کا ہے. میری توفیق اللہ ہی کی مدد سے ہے اور اسی پر میرا بھروسہ ہے اور اسی کی طرف مجھے رجوع کرنا ہے. اور اے میری قوم کے لوگوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کو میری مخالفت ان عذابوں کا مستحق بنا دے جو قوم نوح اور قوم ہود اور قوم صالح کو پہنچی تھی، اور قوم لوط نے تو تم سے بھی برا حال کیا. تم اپنے رب سے استغفار کرو اور اس کی طرف توبہ کرو. یقین مانو کہ میرا رب بڑی مہربانی کرنے والا ہے اور بڑی محبت کرنے والا ہے. انہوں نے کہا کہ اے شعیب، تیری اکثر باتیں تو ہماری سمجھ میں ہی نہیں آتی اور ہم تو تجھے اپنے اندر بہت کمزور پاتے ہیں، اور تیرے قبیلے کا خیال نہ ہوتا تو ہم تجھے سنسار کر دیتے اور ہم تو تجھے کوئی حیثیت والا آدمی ہی نہیں سمجھتے. اور آگے دیکھیے انہوں نے جواب دیا، کس نے؟ شعیب علیہ السلام نے، کہ اے میری قوم کے لوگوں، کیا تمہارے نزدیک میرے قبیلے کے لوگ اللہ سے بھی زیادہ ذی عزت والے ہیں؟ کہ تم قبیلے کی وجہ سے اگر مجھے عزت دیتے ہو تو تم اللہ کا میں پیغام لے کے آئے ہو، میں اللہ کا رسول ہوں. کیا تم نے اسے پسے پشت ڈال دیا ہے؟ یقیناً میرا رب جو کچھ تم کر رہے ہو سب کچھ دیکھ رہا ہے. اور میری قوم کے لوگوں، اب تم اپنی جگہ عمل کیے جاؤ اور میں اپنی جگہ عمل کیے جاتا ہوں، اور بس انتظار کرو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عذاب کا. اور جب ہمارا حکم عذاب کا پہنچا تو ہم نے شعیب کو اور اس کے ساتھ تمام مومنوں کو اپنی خاص رحمت سے نجات بخشی اور ظالموں کو سخت چنکار نے پکڑ لی. اب دیکھیے یہاں بھی وہی آیت آ گئی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے شعیب علیہ السلام کو اور مومنوں کو اس سے بچا لیا، اور سخت چنگار نے اس کے عذاب نے ان کو آ کے پکڑ لیا جس سے وہ گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے، گویا کہ وہ ان گھروں میں کبھی بسے ہی نہ تھے. آگاہ رہو، مدین کے لیے بھی ویسی ہی دوری ہے، ویسی ہی لعنت ہے جیسی دوری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سمود کے لیے کی تھی. اور یقیناً ہم نے ہی موسیٰ کو اپنی آیات اور روشن دلیلوں کے ساتھ بھیجا.
फ़िरौन और उसके सरदारों की तरफ। फिर भी इन लोगों ने फ़िरौन के अहकामात की पैरवी की और फ़िरौन का कोई हुक्म दुरुस्त था ही नहीं। वो तो क़यामत के दिन अपनी कौम के पेशरो होगा और सबको दोज़ख में ले जाएगा। वो सबसे बुरा घाट होगा जिस पर वो खड़ा होगा। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि उन पर दुनिया में भी लानत चिपका दी गई और क़यामत के दिन भी उनका बुरा अंजाम होगा। बस्तियों की ये बाज़ खबरें जिन्हें हम तेरे सामने बयान फरमा रहे हैं, इनमें से बाज़ तो मौजूद हैं और बाज़ों की फसलें ही कट गई। हमने इन पर कोई ज़ुल्म नहीं किया। अब देखिए, जो बार-बार अल्लाह सुब्हानहू व तआला अज़ाब की बात बता रहे हैं, यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि हमने उन पे ज़ुल्म नहीं किया और उन्हें उनके माबूदों ने कोई फ़ायदा ना पहुँचाया जिन्हें वो अल्लाह के सिवा पुकारते थे, जबकि तेरी परवरदिगार का हुक्म आ पहुँचा, बल्कि इनका नुकसान ही और बढ़ा। और हमने उन पर ज़ुल्म नहीं किया, उन्होंने अपने ऊपर खुद ज़ुल्म किया। तेरे परवरदिगार की पकड़ का यही तरीका है, जबकि वो अपनी बस्तियों के रहने वाले ज़ालिमों को पकड़ता है। बेशक इसकी पकड़ दुख देने वाले अज़ाब की सूरत में होती है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, यकीनन इनमें इन लोगों के लिए निशानी इबरत है जो क़यामत के अज़ाब से डरते हैं। वो दिन जिसमें सब लोग जमा किए जाएंगे और वो दिन जिसमें सब हाजिर किए जाएंगे। इसे हम जो मुलतवी कर रहे हैं वो सिर्फ एक मुद्दत के लिए कर रहे हैं। जिस दिन वो आ जाएगी, मजाल नहीं होगी कि अल्लाह की इजाज़त के बगैर कोई बात भी कर सके। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला बदबख्तों को कोई अजर नहीं देगा। लेकिन जो बदबख्त हुए वो दोज़ख में होंगे, वहाँ चीखेंगे, चिल्लाएंगे, वो वहाँ हमेशा रहेंगे जब तक आसमान और ज़मीन बरकरार हैं, सिवाय उस वक़्त के जब तुम्हारा रब जब उन पे रहमत करना चाहे तो ये तुम्हारे रब पर है। यकीनन तेरा रब जो करना चाहता है वो कर गुजरता है। लेकिन जो नेक बख्त होंगे वो जन्नतों में होंगे, जहाँ वो हमेशा रहेंगे जब तक आसमान और ज़मीन बाकी रहेगी, मगर जो तेरा परवरदिगार चाहे, और ये बेइंतहा बख्शने वाला है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इसलिए आप इन चीज़ों में शक व शुबा में ना रहें जिन्हें ये लोग पूछ रहे हैं और जिनको ये लोग पूछते हैं। इनकी पूजा तो इस तरह है जिस तरह इनके बाप दादों की इससे पहले थी। हम इन सब को इनके ऊपर पूरा पूरा बदला देंगे। यकीनन हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी, फिर इसमें इख्तलाफ किया। अगर पहले से आपके रब की बात सादिर ना हो गई होती तो यकीनन इनका फैसला हो जाता। ये पहले से बात सादिर क्या हो गई, मीन्स के अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अगर तकदीर का फैसला लिखा ना गया होता तो इन पर अजाब आ जाता और इन्हें कोई इसमें शक ना होता। यकीनन इनमें हर एक जब आपके रूबरू जाएगा तो आपका रब इसे इनके अमाल का पूरा पूरा बदला देगा। जिस दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने हर इंसान जाएगा तो उसको पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। बेशक वो जो लोग कर रहे थे वो इसके बखबर होंगे, उनको ये पता होगा कि वो क्या करके आए हैं। बस आप जमे रहिए जैसा कि आपको हुक्म दिया गया है। और वो लोग भी जो आपके साथ तौबा कर चुके, अल्लाह अकबर। देखिए तौबा का कितना बड़ा मुकाम है। इस पूरी सूरत में आप बार बार देख रहे हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे अपने मोमिन बंदों को निकालता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि आप जमे रहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और वो लोग जो इन्होंने आपके साथ तौबा कर चुके। खबरदार तुम हद से ना बढ़ना, अल्लाह तुम्हारे तमाम अमाल को देख रहा है। देखो जालिमों की तरफ हरगिज़ ना झुकना, वरना तुम्हें भी दोज़ख की आग लग जाएगी और अल्लाह के सिवा और तुम्हारा मददगार कोई ना होगा और कोई तुम्हारा मदद नहीं कर सकेगा। दिन के दोनों सिरों में नमाज बरपा रखो और रात की कई सातों में भी, यहाँ पे तहज्जुद की बात है। यकीनन नेकियां बुराइयों को दूर कर देती हैं। ये नसीहत है नसीहत पकड़ने वालों के लिए। आप सब्र करते रहें, यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला नेकी करने वालों को बहुत अजर देता है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, बस क्यों ना तुम में से पहले ज़माने के लोगों में से ऐसे अहले खैर लोग हुए जो ज़मीन में फसाद फैलाने से रोकते, सवाए इन चंद के जिन्हें हमने इससे निजात दी थी। जालिम लोग तो इस चीज़ के पीछे ही पड़ गए जिसने उनको आसूदगी ना दी और वो गुनाहगार थे। आपका रब ऐसा नहीं कि किसी बस्ती को जुल्म से हलाक कर दे जबकि वहां पे नेकोकार लोग हों। आप गौर से सुनिए इस सेंटेंस को कि आपका रब ऐसा नहीं कि किसी बस्ती को जुल्म से हलाक कर दे और वहां के लोग नेकोकार हों। अगर आपका परवरदिगार चाहता तो सब लोगों को एक ही राह पर चला देता, एक ग्रोह कर देता। वो तो बराबर इख्तलाफ करने वाले ही रहेंगे बजाय इसके जिन पर आपका रब रहम करे। उन्हें तो इसीलिए पैदा किया गया है। और आपके रब की ये बात पूरी है कि जहन्नम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि मैं जहन्नम जिन्नों और इंसानों से भर दूंगा। अल्लाह
अकबर रब्बना ला तजअलना मिनहुम। रसूलों के सब अहवाल हम आपके सामने आपके दिल की तस्कीन के लिए बयान फरमा रहे हैं। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसीलिए बयान किए जा रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको ये बता रहे थे कि आप जब तबलीग के लिए निकलते हैं, आप अपना दिल गमगीन ना करें। आपसे पहले जो रसूल आए थे उनके साथ भी उनके लोगों ने ऐसा सलूक किया था। कुछ लोग आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो अल्हम्दुलिल्लाह देखिए इतनी बड़ी उम्मत है जो उनके पीछे है, तो बाज नबी जैसे हमने नूह अलैहिस्सलाम का पढ़ा था 950 साल तबलीग और सिर्फ 80 के करीब लोग इस्लाम लाए। और लूत अलैहिस्सलाम का देखें कि एक बंदा नहीं इस्लाम लाया, सवाए उनकी बेटियां उनके साथ थी, इवन उनकी बेटी भी नहीं थी, बीवी भी नहीं थी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को तसल्ली दे रहे हैं। ये देखिए उन रसूलों के साथ भी यही हुआ था। आपके पास इस सूरत में भी हक पहुंच चुका जो नसीहत और वाज वाली है मोमिनों के लिए कि आप अल्लाह का पैगाम देते रहें। ईमान न लाने वालों से कह दीजिए कि तुम अपने तौर पर अमल किए जाओ, हम भी अमल में मशगूल हैं, और तुम भी इंतज़ार करो, हम भी इंतज़ार कर रहे हैं। ज़मीनों और आसमानों का इल्म गायब अल्लाह ही को है, तमाम मामलात का रुजू भी उसी की जानिब है। बस तुझे इसकी इबादत करनी चाहिए और उसी पर भरोसा करना चाहिए, और तुम जो कुछ करते हो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसका खूब खबर रखता है। ये थी सूरत हूद जिसमें हमने बहुत अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ऐसी बात सुनी जिसमें हमें अच्छे से इस बात का एहसास हो जाना चाहिए कि अल्लाह की तरफ से जब कोई अजाब आता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने नेक बंदों को, अपने मोमिन बंदों को वहां से निकाल लेता है। उसके निकालने की क्या सूरत है हमें नहीं पता, वल्लाहु आलम। अल्लाह जानता है कि वो कैसे निकालता है, कैसे उन लोगों को अजाब से दूर करता है और कैसे दूसरे लोगों पे अजाब आ जाता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कभी ऐसे लोगों में शामिल ना करे, और अल्लाह ना करे हम अपनी जिंदगियों में कोई अजाब देखें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो आजमाइशें ही हम पे रखे जो अगर कोई भी मुश्किल आती हैं और हम सब्र से उसे गुजर जाएं और हम अजर पाने वालों में शामिल हो जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। अब हम सूरह यूसुफ का आगाज करते हैं। सूरह यूसुफ मक्की सूरह है, इसमें 111 आयात हैं और 12 रुकू हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से में आप देखेंगे कि आपको बार बार एक ही पैगाम मिलेगा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बार बार आजमाए गए और किस तरह से उन्होंने सब्र किया और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैसे फिर उनको नवाजा था। हम कोशिश करेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ये पैगाम हमें अच्छे से समझ आ जाए और हम अपनी ज़िंदगी में इस पे अमल कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन। ये रोशन किताब की आयात हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं जो यहाँ बयान की जा रही है, यकीनन हमने इसको कुरान अरबी में नाजिल फरमाया है कि तुम समझ सको। देखिए अरबी जुबान की वसअत का पता चलता है इससे, क्योंकि अब हम उर्दू में जैसे कुरान पढ़ रहे हैं तो हम कोशिश करते हैं कि क्लोजेस्ट उसके मीनिंग्स की तरफ जाए और उसको हम समझ सके कि अल्लाह क्या कहते हैं। लेकिन अगर जब आपको अरबी जुबान की समझ आती है तो आपको इतना मजा आएगा कि इसमें इतनी वसअत है कि आप उसके अंदर डूबते चले जाते हैं उन मानी के समझने के लिए। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला यही बात कहते हैं कि हम आपके सामने बेहतरीन बयान पेश करते हैं इस वजह से कि हमने आपकी जानिब ये कुरान वही के जरिए नाजिल किया और यकीनन आप इससे पहले बेखबरों में से थे। जबकि यूसुफ ने अपने बाप से जिक्र किया, क्या जिक्र किया कि अब्बा जान, मैंने ख्वाब में 11 सितारों को और सूरज और चांद को देखा है कि वो सब मुझे सजदा कर रहे हैं। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि प्यारे बच्चे, अपने इस ख्वाब का जिक्र अपने भाइयों से ना करना, ऐसा ना हो कि वो तेरे साथ कोई फरेबकारी करे। शैतान तो इंसान का खुला दुश्मन है और इसी तरह तुझे तेरे परवरदिगार बरगजीदा करेगा और तुझे मामला फहमी या ख्वाब की ताबीर भी सिखाएगा और अपनी नेमत तुझ पर पूरी करेगा। और याकूब अलैहिस्सलाम के घर वालों को भी, जैसा कि उसने इससे पहले तेरे दादा पर और यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम पर अपनी नेमतें पूरी की हैं। और तेरा रब तो बड़ा इल्म वाला और बड़ी हिकमत वाला है। यहाँ पे देखिए कि जो उनके जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने फादर को अपनी ख्वाब सुनाई थी तो उन्होंने उसके अगेंस्ट नहीं किया, पर बड़ी हिकमत से उन्होंने ये कह दिया कि अपना ख्वाब ना सुनाओ उनको। और इसी से ये पता भी चलता है कि ख्वाब जो होते हैं ना वो 3 तरह के होते हैं। एक वो ख्वाब होता है जैसे हम रेगुलर जिंदगी में सारा दिन कोई चीज सोच रहे होते हैं तो वही ख्वाब में हमें नजर आना शुरू हो जाता है। और एक ख्वाब होता है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से खुशखबरी वाला ख्वाब होता है। कई दफ़ा होता है ना कि आप सुबह उठते हैं, आपको कोई ख्वाब आता है तो लेकिन आप बड़ी खुशी से उठते हैं, आपको अच्छा फीलिंग होती है, वो एक अच्छा ख्वाब होता है। उसको आप अपने जो लव वंस हैं उनके साथ आप उनको बता भी सकते हो। अगर जो ख्वाब की तबीर बताने वाले हैं आप उनके साथ शेयर कर सकते हो, लेकिन हर एक के साथ शेयर ना करें प्लीज। और दूसरी ये बात है कि जो एक ख्वाब ऐसा आता है जिसमें हम यूजुअली होता है कि डर जाते हैं
یہ کبھی اتنا برا خواب آتا ہے کہ اٹھ کے ہم کہتے ہیں توبہ استغفار، ہم نے کیا خواب دیکھا ہے، تو وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کو نہیں بتائیں کسی کو نا تو خواب معلق رہتا ہے، خواب ہیپن نہیں ہوتا، لیکن اس کی اس کو جو بھی ہمیں ڈر ہوتا ہے نا کہ یہ کہیں ہو نہ جائے، تو ویسے نہیں ہوتا اگر آپ کسی کو نہیں بتاتے۔ لیکن اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بھی بتایا تھا کہ اگر آپ کو کبھی کوئی ایسا خواب آتا ہے جس میں آپ ڈر جاتے ہیں اور آپ کو اچھا نہیں لگتا، تو اپنے بائیں جانب اپنا منہ کر کے 3 دفعہ جیسے تھو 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 نہیں کرتے ہیں، نہ مطلب تھوک سے نہیں، ایسے تھو تھو آپ کر دیں، تو وہ خواب جو ہے وہ زائل ہو جاتا ہے۔ لیکن ایک چیز غور کر لیجئے گا کہ آپ دیکھیں گا کہ لیفٹ سائڈ پہ کون سویا ہوا ہے، یہ نہ ہو کہ رات کو کوئی ہنگامہ ہو جائے۔ لیکن اینی وے، یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یقیناً یوسف اور اس کے بھائیوں میں دریافت کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں، جبکہ انہوں نے کہا کہ یوسف اور اس کے بھائی بنسبت ہمارے باپ کو بہت زیادہ پیارے ہیں۔ اب یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی بنیامین جو تھے، یہ دوسری ماں میں سے تھے، یہ 2 ماں کے بچے تھے جو پہلے پلان کر رہے ہیں ان کے اگینسٹ، اور وہ بڑے تھے، پورا جتھا تھا۔ اس کی بات یہاں پہ ہے کہ حالانکہ ہم تو طاقتور جماعت ہیں، کوئی شک نہیں کہ ہمارے باپ تو صحیح غلطی پر ہے، یوسف کو تو مار ہی ڈالا جائے۔ اب یہ پلان کریں کہ ان کو مار دیتے ہیں یا کسی نامعلوم جگہ پھینک دو کہ تمہارے والد کا رخ تمہاری طرف سے آ جائے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کیا آگے بتاتے ہیں کہ ان میں سے ایک نے کہا کہ یوسف کو قتل نہ کرو، یہ ان کا بڑا بیٹا تھا جو یہودا تھا، کہتے کہ اس نے یہ کہا کہ نہیں اس کو قتل نہ کرو بلکہ اسے کسی اندھے کنویں میں ڈالاؤ، اور کوئی ایسا آتا جاتا قافلہ اس کو پکڑ لے گا اور یوں ہماری بھی خلاصی ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ابا، آخر پھر جب پلان کیا تو اپنے باپ کے پاس آئے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس، اور آ کے کہا کہ آخر آپ یوسف علیہ السلام کے بارے میں ہم پہ اعتبار کیوں نہیں کرتے ہو، انہیں آپ ہمارے ساتھ بھیج دو، کل آپ اسے ضرور ہمارے ساتھ بھیج دیں کہ خوب کھائے پی اور کھیلے، اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ اسے تمہارے ساتھ لے جانے مجھے سخت صدمہ ہوگا اور مجھے کھٹکا لگا رہے گا کہ کہیں غفلت سے تم اس کو کوئی بھیڑیا نہ کھا لے۔ دیکھیں یہاں پہ ایک اور بھی پوائنٹ ہے کہ کبھی بھی بات اپنے پاس سے اپنے منہ سے ادا نہ کرے، کہ وہ کئی دفعہ ہو جاتی ہے ایسے کہ ایک آئیڈیا دوسرے کو مل جاتا ہے۔ یہاں پہ یعقوب علیہ السلام نے جب کہا کہ تمہاری غفلت، مجھے ڈر رہا ہے کہ تم غفلت کرو گے اور اس کو بھیڑیا کھا جائے گا، تو انہوں نے وہی پلان کر کے واپس لے کے آئے کہ انہوں نے جواب دیا کہ ہم اتنی زورور جماعت کی موجودگی میں اگر بھیڑیا اس کو کھا جائے گا تو ہم تو بالکل ہی نکمے ہیں۔ پھر جب اسے لے چلے تو اور سب نے مل کر ٹھان لیا کہ اسے کسی غیر آباد گہرے کنویں کی تہ میں پھینک دیں گے۔ ہم نے یوسف علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ یقیناً وقت آ رہا ہے کہ تو انہیں اس ماجرے کی خبر اس حال میں دے گا کہ وہ جانتے ہی نہ ہوں گے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو وحی کے ذریعے بتا دیا کہ ایک وقت آئے گا کہ تم اس سے نکل جاؤ گے، اور تم ایک وقت ہوگا کہ یہ تمہارے پاس آئیں گے اور یہ تمہیں نہیں پہچانیں گے، اور اس کی سارا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو پہلے سے بتا دیا۔ اور عشاء کے وقت وہ سب اپنے باپ کے پاس روتے ہوئے آئے۔ اب یہاں پہ پھر واقعہ وہ پیچھے جاتا ہے کہ انہوں نے ان کو کنویں میں پھینک دیا اور لے کے گئے تھے ساتھ اپنے، تو کنویں پہ پھینکنے کے بعد جب وہ واپس آئے تو اپنے باپ کے پاس روتے ہوئے پہنچے اور کہنے لگے کہ ابا جان، ہم تو آپس میں دوڑ میں لگ گئے اور یوسف علیہ السلام کو ہم نے اپنے سامان کے پاس چھوڑ دیا، بس اسے بھیڑیا کھا گیا۔ دیکھیں وہ انہوں نے کہا تھا نا یعقوب علیہ السلام نے کہ مجھے ڈر ہے کہ اس کو بھیڑیا نہ کھا جائے، تو وہاں سے ہی انہوں نے یہ بات لی اور انہوں نے کہا اس کو بھیڑیا کھا گیا۔ اب تو ہماری بات آپ نہیں مانیں گے، گو ہم سچے ہیں۔ اور یوسف کے کرتے پر جھوٹ موٹ کا خون لگا کر وہ لے آئے تھے۔ دیکھیے نہ وہ کرتا پھٹا ہوا تھا نہ کچھ، تو صرف خون کے نشان لے کے آگے کہ یہ بھیڑیا اس کو کھا گیا۔ باپ کو تو سمجھ آ گئی تھی اس بات کی، لیکن دیکھیں انہوں نے یہ نہیں کہا۔ اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ جب جوان اولاد ہو جاتی ہے نا تو اس کے سامنے اتنی ایسے بات نہیں کرنی چاہیے کہ ان کے سامنے کھڑے ہو جائے۔ تو انہوں نے اتنی حکمت سے بات کی کہ کیا کیا کہ انہوں نے پھر اس پر صبر کیا اور کہا کیا کہ تمہاری بنائی ہوئی باتوں پر اللہ ہی سے مدد طلب کرتا ہوں۔ اور ایک قافلہ آیا اور انہوں نے اپنے پانی لانے والے کو بھیجا، اس نے اپنا ڈول لٹکا دیا، کہنے لگا واہ واہ خوشی کی بات ہے، یہاں تو ایک لڑکا ہے۔ انہوں نے اسے مال تجارت قرار دے کر چھپا دیا اور اللہ تعالیٰ اس سے باخبر تھا۔ اب یہ قافلے والے نے جب ان کو نکالا، کیونکہ اس زمانے میں غلامی ہوتی تھی اور لوگ جیسے انسان بھی ایسے بکتے تھے جیسے مال بکتا ہے نا، تو ان کے لیے تو وہ ایک مال کی طرح تھا، اور اس کو چھپا لیا انہوں نے کہ کہیں اس کے کوئی والی وارث نہ آ جائے، اور انہوں نے اسے بہت ہی ہلکی قیمت پر گنتی کے چند درہم میں بیچ ڈالا۔ وہ تو یوسف کے بارے میں بہت ہی بے رغبت تھے کہ ان کو کیا پتا تھا یوسف علیہ السلام کون ہے۔ انہوں نے کہا کہ جلدی سے اس کو بیچ دیتے ہیں جس بھی قیمت پہ بکے تاکہ ان کو مال مل جائے۔ مصر والوں میں
جس نے اسے خریدا تھا اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ اسے بہت عزت و احترام کے ساتھ رکھو، بہت ممکن ہے کہ یہ ہمارے لیے فائدہ پہنچانے کا باعث ہو یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں۔ یوں ہم نے مصر کی سرزمین میں یوسف علیہ السلام کے قدم کو جما دیا اور ہم اسے خواب کی تعبیر کا کچھ علم سکھا دیا۔ اللہ اپنے ارادے پر غالب ہے، لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے۔ اور جب یوسف علیہ السلام پختگی کی عمر کو پہنچ گئے، ہم نے اسے قوت فیصلہ اور علم دیا۔ ہم نیک کاروں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں۔ اس عورت نے جس کے گھر میں یوسف تھے، یوسف کو بھلانا اور پھسلانا شروع کر دیا۔ دیکھیں پھر یوسف علیہ السلام امتحان میں آگے، اتنے خوبصورت تھے جس کی کوئی حد نہیں، کہ وہ عورت جس نے اس کو پالا بیسیکلی، اس کا خامند ان کو جب لے کے آیا تو کہا کہ ہم اس کو بیٹا بنا لیں۔ اب وہ ان کو دیکھ کے اس کو بہلانا اور پھسلانا شروع کر دیا کہ وہ اپنے نفس کی نگرانی چھوڑ دے اور دروازہ بند کر کے کہنے لگی لو آ جاؤ۔ یوسف نے کہا کہ اللہ کی پناہ، وہ میرا رب ہے، مجھے اس سے بہت اچھی طرح سے رکھا۔ بے انصاف کرنے والوں کا بھلا اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی نہیں کرتا۔ اس عورت نے یوسف علیہ السلام کی طرف قصد کیا اور یوسف کی طرف قصد کر کے اس نے کیا کہا کہ اگر وہ اپنے رب کی دلیل پر نہ ہوتا تو وہ یوں ہی اس بے حیائی کے کام میں پھنس جاتا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو علم اور حکمت عطا کیا ہوا تھا، وہ اللہ کی پہچان تھی ان کے پاس۔ اور اس سارے قصے میں آپ دیکھیے گا کہ یوسف علیہ السلام جوان بچے ہیں اور کس طرح سے وہ عورت ان کے ساتھ کرتی ہے، اور وہ آگے سے کیا جواب دیتے کہ بے شک وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھا۔ دونوں دروازے کی طرف دوڑے۔ اب اندر کمرے کے اندر جب انہوں نے زلیخا جو تھی، اس کے جو مالک کی بیوی تھی، جس نے ان کو بچے کی طرح بیسیکلی پالا ہوا تھا، جب اس کی نیت خراب ہوئی تو اب یوسف علیہ السلام اسے اپنا آپ چھڑا کے دروازے کی طرف بھاگ رہے ہیں، تو وہ عورت بھی ان کے پیچھے بھاگی ہے۔ تو اب آگے قصہ یہ ہے کہ دونوں دروازے کی طرف دوڑے اور اس عورت نے یوسف کا کرتا پیچھے کی طرف سے کھینچ کر پھاڑ ڈالا اور دروازے کے پاس ہی عورت کا شوہر دونوں کو مل گیا۔ اللہ اکبر! آپ ذرا سوچیے، امیجن کیجئے کہ یوسف علیہ السلام دروازہ کھول کے باہر کی طرف بھاگ رہے ہیں اور جو ہی دروازہ کھلا تو اس عورت کا خامد سامنے کھڑا ہے۔ تو وہ کہنے لگی کہ جو شخص تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کرے، بس اس کی سزا یہی ہے کہ اسے قید کر دیا جائے یا کوئی دردناک سزا دی جائے۔ کہ فوراً ہی اس نے اپنا پینترا بدل کے تو یوسف علیہ السلام پہ الزام لگانا شروع کر دیا۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ یہ عورت ہی مجھے پھسلا رہی تھی، اور عورت کے قبیلے ہی کی ایک شخص نے اس پر گواہی بھی دی کہ اس کے گھر والوں میں سے ایک آدمی نے، جس نے دیکھا تھا، وہ دیکھ رہا تھا شروع سے، اس نے ان کے خاوند کو اس پہ گواہی بھی دی۔ اور پھر جب یہ معاملہ اس کو بتایا گیا تو اس نے ان کو یہ مشورہ دیا کہ اگر اس کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہو تو عورت سچی ہے، اور اگر یوسف جھوٹ بولنے والوں میں سے ہے تو اور اگر اس کا کرتا پیچھے کی جانب سے پھٹا ہوا ہے تو عورت جھوٹی اور یوسف سچوں میں سے ہے۔ خاوند نے جو دیکھا کہ یوسف کا کرتا پیٹھ کی جانب سے پھٹا ہوا ہے تو صاف کہہ دیا کہ یہ تو تم عورتوں کی چال بازی ہے، بے شک تمہاری چال بازی بہت بری۔ اب دیکھیے کہ خاوند کو پتہ بھی لگ گیا، لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، آپ نے بھی اس سوسائٹی میں دیکھا ہوگا ایسے آدمیوں کو کہ بیویوں کا پتہ بھی ہے کہ وہ غلط کام کر رہی ہے لیکن کچھ بھی نہیں بیچارے کر سکتے ہیں۔ یوسف اب اس بات کو، اور اب وہ یوسف علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ اس بات کو تم اب آئی جائی کر دو، اور اے عورت تو اپنے گناہ سے توبہ کر، بے شک تو گناہ گاروں میں سے ہے۔ اور شہر کی عورتوں میں چرچا ہونے لگا کہ عزیز کی بیوی اپنے نوجوان غلام کو اپنے مطلب نکالنے کے لیے پھسلا رہی ہے، اور ان کے دل میں یوسف علیہ السلام کی محبت بڑھ گئی۔ ہمارے خیال میں وہ سری گمراہی میں ہے، اور کیونکہ ان کو سارے لوگوں میں یہ بات آنی شروع ہو گئی کہ ان کی بیوی جو ہے اس نے اپنے غلام کے ساتھ ایسے کیا، وہ اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ اور آگے اس نے جب اس پر فریب غیبت کا حال سنا، جب اب جو عورت تھی اس نے جب سنا کہ باہر لوگ اس کے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں تو اس نے ان ساری عورتوں کو اپنے گھر بلایا۔ اس کا قصہ بھی یہ بیان ہوتا ہے کہ جب اس کو پتہ چلا کہ لوگ اس کے بارے میں ایسے کہتے ہیں، کہ اس نے جب ان کی اس پر فریب غیبت کا حال سنا کہ اس کے پیچھے سے باتیں کر رہے ہیں تو اس نے اس کو بلا بھیجا اور ان کے لیے ایک مجلس مرتب کی، اور اس میں اس نے ایک ایک چھری رکھ دی، اس کے پلیٹ جیسے ہوتا ہے نا کھانے کی جگہ، سب کے آگے پلیٹ رکھی تھی، اس میں ایک ایک چھری رکھ دی اور کہا کہ اے یوسف ان کے سامنے چلے آؤ۔ اس عورت نے جب اسے دیکھا، ان عورتوں نے جب اسے دیکھا تو بہت ہی بڑا جانا، اور سب نے اپنے ہاتھ ہی کاٹ لیے، اور زبان سے نکلا کہ اللہ کی پناہ، یہ انسان تو ہرگز نہیں، یہ تو یقیناً اللہ کا کوئی بزرگ فرشتہ ہے۔ اور اس وقت عزیز مصر کی بیوی نے کہا، یہی ہے جس کے بارے میں تم مجھے تانے دیتی ہو، میں نے ہر چند اس سے اپنا مطلب حاصل کر کے رہوں گی، لیکن یہ بال بال بچ گیا۔
اور جو کچھ میں اس سے کہہ رہی ہوں اگر یہ نہ کرے گا تو یقیناً یہ قید کیا جائے گا، بے شک یہ بہت ہی باعزت ہوگا۔ دیکھیے کہ کس طرح کا حال ہوگا اس سوسائٹی میں برائی کا، کہ عورت کھلے عام اپنی جو جاننے والے ہیں ان میں یہ بات کہہ رہی ہے کہ میں یہ کام کر کے رہوں گی۔ یوسف علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، جس بات کی طرف یہ عورتیں مجھے بلا رہی ہیں اس سے تو مجھے جیل خانہ بہت پسند ہے، اگر تو نے اس کا فن فریب مجھ سے دور نہ کیا تو میں اس کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور بالکل نادانوں میں جا ملوں گا۔ اس کے رب نے اس کی دعا قبول کی اور ان عورتوں کے داؤ پیچ سے اسے پھینک دیا، یقیناً وہ سننے والا ہے۔ دیکھیے کہ جو یوسف علیہ السلام ہے انہوں نے اللہ سے کیا دعا کی کہ یا اللہ مجھے جیل میں بھیج دے، میں ان کی ایسی چیزوں سے دور رہنا چاہتا ہوں۔ پھر ان تمام نشانیوں کو دیکھ لینے کے بعد بھی انہیں یہی مصلحت معلوم ہوئی، کس کو؟ کہ اس کے ہسبینڈ کو، کہ جب وہ دیکھ رہا تھا کہ یہ سارا کچھ واقعہ ہو رہا ہے تو اس نے یہ کہا کہ میرا خیال ہے کہ یوسف کو کچھ دیر کے لیے جیل میں بھیج ہی دیا جائے تاکہ یہ معاملہ تھوڑا سا دب جائے۔ اب یہاں پہ وہ سٹوری اسی کی طرف آ رہی ہے کہ یوسف کو کچھ مدت کے لیے قید خانے میں رکھیں، اور اس کے ساتھ دو اور بھی جوان جیل خانے میں داخل ہوئے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ میں نے خواب میں اپنے آپ کو شراب نچوڑتے ہوئے دیکھا، اور دوسرے نے کہا کہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا ہے کہ میں اپنے سر پر روٹی اٹھائے ہوئے ہوں جسے پرندے کھا رہے ہیں، ہمیں اس کی تعبیر بتائیے، ہمیں تو آپ خوبیوں والے اچھے انسان لگتے ہیں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ تمہیں جو کھانا دیا جاتا ہے اس کا تمہارے آنے سے پہلے میں تمہیں خواب کی تعبیر بتا دوں گا۔ یہ سب اس علم کو بدولت، اب دیکھیں یوسف علیہ السلام اب جیل میں ہیں، وہاں پہ یہ دو آدمی جو ان کو جیل میں ملتے ہیں ان کو یہ پتا ہوتا ہے کہ یہ ایک نیک آدمی ہے اور یہ خوابوں کی تعبیر بھی بتا رہے، تو وہ ان سے اپنے خواب کی تعبیر بتاتے ہیں، اور یہی بات کہاں لیڈ کرے گی جا کے جب یوسف علیہ السلام کو جیل سے نکالنے میں لیڈ کر رہی ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ سب اس علم کی بدولت ہے جو مجھے میرے رب نے سکھایا۔ یوسف علیہ السلام نے کہا ان کو، میں نے ان لوگوں کے مذہب کو چھوڑ دیا ہے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے اور آخرت پر بھی وہ ایمان نہیں رکھتے، میں اپنے باپ دادا کے دین کا پابند ہوں، یعنی ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق کے دین کا۔ ہمیں ہرگز یہ بات سزاوار نہیں ہے کہ ہم اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو شریک بنائے۔ ہم پر اور تمام اور لوگوں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے، لیکن اکثر لوگ ناشکری کرتے ہیں۔ اے میرے قید کے دوستو، کیا متفرق کی ایک پروردگار، کیا فرق جو ان کو تم پوجتے ہو وہ اس سے بہتر ہے جو ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے؟ اس کے سوا تم جن کی پوجا پاٹ کر رہے ہو وہ سب نام ہی نام ہے۔ میں تم کو اور تمہارے باپ دادوں نے جو خود سے گھڑ لیے ہیں ان کے بارے میں تمہیں بتاتا ہوں کہ یہ سب غلط ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی ہے۔ فرما روائی صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے اور اسی کا حکم چلتا ہے اور اسی کی عبادت ہے اور اسی کا دین سچا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اے میرے قید کے دوستو، تم دونوں میں سے ایک تو اپنے بادشاہ کو شراب پلانے پر مقرر ہو جائے گا، اب یہ خواب کی تعبیر بتا رہے ہیں، لیکن دوسرا سولی پر چڑھایا جائے گا اور پرندے اس کا سر نوچ کھائیں گے۔ تم دونوں جس کے بارے میں تحقیق کر رہے تھے اس کام کا فیصلہ کر دیا گیا ہے، مینز کہ یہ تقدیر میں لکھ دیا گیا ہے۔ اور جس کی نسبت یوسف کا گمان تھا کہ ان دونوں میں سے ایک چھوٹ جائے گا، اس سے کہا کہ اپنے بادشاہ سے جا کر میرا ذکر کرنا، پھر لیکن شیطان نے اس کو بھلا دیا۔ دیکھیں اب یوسف علیہ السلام کو پتا تھا یہ جائے گا بادشاہ سے بات کرے گا تو اپنا پیغام ایک اس کو دے دیا، لیکن شیطان نے پھر بھلا دیا، پھر ابھی آزمائش میں، اور یوسف نے پھر اس کے بعد کئی سال قید خانے میں ہی کاٹے۔ پھر ایک دن بادشاہ کو خواب آتا ہے۔ اب یہاں پہ یہ سٹوری ہے کہ بادشاہ نے کہا، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ 7 موٹی تازہ گائے ہیں جس کی 7 لاگر دبلی پتلی گائیں جن کو کھا رہی ہیں، اور 7 بالیاں ہیں ہری ہری اور دوسری 7 بالکل خشک ہیں۔ اے درباریوں، مجھے اس خواب کی تعبیر بتاؤ اگر تم خواب کی تعبیر دے سکتے ہو۔ انہوں نے جواب دیا کہ یہ تو بس پریشان سے خواب ہیں، ایسے پریشان خوابوں کی تعبیر ہمیں نہیں پتا۔ ان 2 قیدیوں میں سے ایک جو رہا ہوا تھا اس سے مدت کے بعد یاد آ گیا اور کہنے لگا کہ تمہیں میں اس خواب کی تعبیر بتا دیتا ہوں، مجھے اجازت دو کہ میں قید خانے کی طرف جا سکوں۔ وہاں جا کے انہوں نے کہا کہ اے یوسف، اے بڑے پیارے بندے، اے بہت بڑے سچے یوسف، آپ ہمیں اس خواب کی تعبیر بتائیے کہ 7 موٹی تازی گائیں ہیں
جنہیں 7 دبلی پتلی گائیں کھا رہی ہیں اور 7 بالکل سبز خوشے ہیں اور ساتھ ہی 7 دوسرے خشک خوشے بھی ہیں، تاکہ میں جب واپس جا کر اس خواب کی تعبیر اپنے بادشاہ کو سنا سکوں۔ یوسف نے جواب دیا۔ اب دیکھیں یہاں پہ یوسف علیہ السلام نے اس کو دیکھ کے یہ نہیں کہا کہ اب اتنے دن بعد آئے ہو، تمہیں تو میں نے کہا تھا کہ جا کے میرا پیغام دینا اور آ کے مجھ سے اب خواب کی تعبیر پوچھ رہے ہو۔ کچھ نہیں کہا اس وقت۔ یوسف علیہ السلام نے جواب دیا کہ تم 7 سال تک پے در پہ لگاتار حسب عادت غلہ بویا کرنا اور فصل کاٹ کر اسے بالیوں سمیتی رہنے دینا، سوائے اپنے کھانے کی تھوڑی سی مقدار کے۔ اس کے بعد 7 سال نہایت قحط والے آئیں گے اور وہ اس غلے کو کھا جائیں گے جو تم نے اس سے پہلے ذخیرہ کر رکھا ہوگا، سوائے اس تھوڑے کے جو تم روک رکھو گے۔ اور اس کے بعد جو سال آئے گا اس میں لوگوں پر خوب بارش برسائی جائے گی اور اس میں پھر وہ شیرہ انگور بھی خوب نچوڑیں گے۔ اب اس کے بعد بادشاہ نے کہا کہ جب اب یہ بندہ جو ہے یہ خواب سنانے اس کی تعبیر پوچھ کے واپس بادشاہ کے پاس جا رہا ہے، اور بادشاہ نے کہا کہ یوسف کو میرے پاس لاؤ۔ جب قاصر یوسف کے پاس پہنچا تو انہوں نے کہا کہ اپنے بادشاہ کے پاس واپس جاؤ۔ دیکھیں اتنے سال قید میں ہے اور ابھی بھی بادشاہ نے کہا کہ ان کو لے کے آؤ، تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اپنے بادشاہ کو جا کے پہلے سے میرا پیغام دو کہ واپس جاؤ اور جا کے اس سے پوچھو کہ ان عورتوں کا حقیقی واقعہ کیا ہے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے۔ ان کے ہیلے کا صحیح طور پر جاننے والا تو میرا پروردگار ہے، کہ پہلے میرے پہ جو الزام لگا ہے وہ صاف ہو۔ کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ تھا کہ جس آقا نے جس نے اس کو پالا تھا، اس زمانے میں تو خریدتے تھے نا، کہ اس کو یہ نہ لگے کہ میں نے اس کی بیوی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے، تو وہ اپنی یہ جو ان پہ الزام لگا تھا اس کو ثابت کرنا چاہتے تھے کہ بادشاہ کو کہو کہ پہلے اس کی انکوائری کریں۔ اب بادشاہ نے ان عورتوں کو بلایا تو پوچھا، اے عورتوں، اس وقت کا صحیح واقعہ کیا ہے جب تم داؤ فریب کر کے یوسف علیہ السلام کو اور اس کے دلی منشا سے بہکانا چاہتی تھی؟ انہوں نے صاف جواب دیا کہ اللہ کی قسم، ہم نے یوسف علیہ السلام میں کوئی برائی نہیں پائی۔ پھر تو عزیز مصر کی بیوی بھی بول اٹھی کہ اب تو سچی بات نتھر ہی آئی ہے، میں نے ہی اسے ورگلایا تھا اور اس کے جی سے، اور یقیناً وہ سچوں میں سے تھا۔ دیکھیں کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کو صاف کر دیتے ہیں۔ اب یوسف علیہ السلام نے کہا، یہ اس واسطے ہے کہ عزیز مصر جان لے کہ میں نے اس کے پیٹھ پیچھے اس کی خیانت نہیں کی، اور یہ بھی کہ اللہ دغا بازوں کے ہتھ کنڈے نہیں چلنے دیتا۔ اللہ اکبر۔ یہاں پہ ہمارا 12واں سپارہ ختم ہوتا ہے۔ آج ہم نے جو سبق سیکھے کہ کیسے یوسف علیہ السلام پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں پڑی، کیسے دنیا کی چیزوں نے، سب سے بڑی لذت تو یہی تھی نا کہ ایک عورت تھی اس کو اپنی طرف بلا رہی ہے، اور یہ تو ایک غلام تھے جو بک کے آئے تھے اور وہ عزت کی سے وہاں پہ رہ رہے تھے، لیکن تھے تو غلام ہی نا۔ لیکن کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو عزتیں پھر بخشی تھی، اور پھر کیا ہوا تھا، انشاءاللہ اگلے اس بارے میں اس کی پوری سٹوری آئے گی۔ اور اب اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین والحمد